حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحجاج والعمار وفد اللہ دعاهم فاجابوه وسألوه فاعطاهم، فرمایا کہ حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے اللہ نے انہیں بلایا اور وہ حاضر ہو گئے، وسألوه فاعطاهم، اب جو بھی وہ مانگیں اللہ کریم انہیں عطا فرماتا ہے.